بنڈپور ماننہ آبک شہر ماننہ شہرا آب مگر تھی وچھتو یہ گو بنڈپورس نزدیک علاقہ یہ چھ کہین ونکس تریش اس مانسبل سکیم اس ثنک اپری وٹھ ترک اس پتھر پتہ آئی اہس سن برن سکیم سو تک اپری وٹھ اس ترک پتھر یاد اہم نظر انداز کر اہل تش گروپ ول یہ گھن تہ گھن تم نی اہس شکایت حد پھر گئی شکایت تم نش مگر تم کھان غوری کر کہین تم اگر کنس کنیکشن درج تم فیس منگنہ تمہس تم وقت ٹاؤنس کی بیکوڈس ٹاؤنس نشان جلد سکیم کہین اس امی ذمہ دار سوری ڈپارٹمنٹ سمبل اہم دفتر اتنی ڈی سی دفتر اچھا سوری گا مانسبلس من تارن پوسٹ لگت وارن موٹر لگت اندر کٹس چین خطر آب کہین مگر پتم پھر تھی گئی سمبل امس اکزن صبس سو دن مسا لج انکوائری لج مے کریں نسبل تتہ سا کر مے موٹر بند یت کنشن کر مے بند مگر ون تہ گو نا سہ مسلہ کلیئر آب پاؤن تت پہ کہین اہس گئی برابر شرح ریت آبس انتظار کران پہ ماسا ون دہ نم تہن ونکس سہرس بت چھ آب گر کہین ام برہ گئی ڈی سی صبس اس نش لٹر نیس ڈی سی صبس دم تہ دمو آب دمو دتھ نا آب کہین اس فن تو فری بنا گورمنٹ ڈی سی صبح شاید لگ بھگ چودھری اس تم گئی تور پانچ ری تم سی گئی واریاہ پھر گئی تمہس ایپلکیشن ہیت وفت ہت گئی تمہس تور دن یہ سا کر یہ سا جینوین ہسا آب کلس ضروری یہ سا دمو آب مگر دتھ نا ونس تم کہ آسا پتہ سا بیاکھ ڈی سی سی درو تو وچ آز نو ڈی سی آمت یہ اہس آب انتظام کران سانہ کتھا چھ کھان بوزان گزان اکزن صبس دپا ہے مے ہسا کر کاروائی کران نا کہین وہ جائیں گزارش کران ایڈمیشنس اگر نس آب دن اگر نظر انداز کر تیل کرو کھالو کلو مزہ یہ موکر آب کرو یہ استعمال اس وات حالات تور پہ اہسا کور یہ سون آب اس نیو خاجن مرکنڈل گنے محلہ مرکنڈل گنے محلہ وات اندر کٹک آب اس نو گام گا ہرنور گا سو مانسبل سکیم مگر اندر کٹس کہین خاجنہ سے واتا پارے بل ونکس سون آب واتا مگر اندر کٹس آب دن کہین شیم سے گورمنٹس ملازم تہندی بڑ بڑ عہدار تہندی پنہ آئی اوتر توڑ کنیکشن اخ پروس ات مانسبل سکیم پہ سن بھر ویل پہ سنو کھرون کن بنو یہ بٹ مال واتن سر یہ سن اوتر آز بھوک ٹریس توڑ یہ سمبلہ ہر سنگٹ نش کنیکشن بیاکھ سہ سنک آرم پورس بیائی افسر صاحب کرنا انڈر پریشر ات فٹو فٹ ترین دن کنیکشن کہ اندر کٹس گھس نا آب یون کہین یم آب فیس ٹھانڈان میٹر فیس ٹھانڈان گرو یہ وارڈ نمبر کاز نچن کھان فیسلٹی چھ منسپلٹی ایریا تاؤ اگر مہمی لیٹرین آپ بنانا وہ ملازم وات ڈپارٹمنٹ مگر یہ سان آب انتظام ڈپارٹمنٹ فریاد کر کتھ بوزان تریش گلاس بنا ونکس ماسیام سہرس ونکس بدل کر استعمال آب بدل اڑو کر جناب یہاں پہ پروٹیسٹ اس لیے ہو رہا ہے کہ اگرچہ پورے سوناواری کو مطلب آدھے سے زیادہ سوناواری کو یہاں پہ مطلب پانی مل رہا ہے اندرکوٹ کی زمین سے کہ جو ہمارا مقبرہ تھا یہاں پہ وہاں سے بھی جو ہے مطلب دو یہ سکیمز بنی ہے وہاں پہ دو سکیمز ہونے کے باوجود بھی سمبل اندرکوٹ کو پانی مطلب اپنا نہیں مل رہا ہے تو ہماری ایڈمنسٹریشن سے پرزور گزارش ہے کہ اس مسئلے کو دیکھا جائے اور ہماری جو پبلک کی سب سے بڑی ڈیمانڈ ہے وہ یہی ہے کہ اندرکوٹ وارڈ نمبر 11 جو ہے اس کے لیے ایک سپریٹ لائن اسی سکیم سے ایک سپریٹ لائن دی جائے تاکہ یہ پرابلم ونس فار آل ایک ہی ہم تو پہلے سے ہی سفر کر رہے ہیں 47 سے لے کے آج تک جو ہے ہم سفر ہی کرتے آ رہے ہیں ابھی تک ہم نے بار بار جو ہے ایڈمنسٹریشن کے سامنے یہ ڈیمانڈ رکھی ہے اس کے بعد یہاں پہ دو سکیمیں آئی ہیں آج تک دو سکیمیں ہونے کے باوجود بھی ہمارے ساتھ ہمیشہ وعدہ کیا گیا کہ اس سکیم سے دیں گے اس کے بعد بولا نئی سکیم آئے گی اس سکیم سے دیں گے لیکن آج تک ہمیں پانی نہیں ملا ہے تو اسی وجہ سے پورے برادری کا یہ مشورہ ہے ایڈمنسٹریشن سے اپیل ہے خاص کر ڈی سی صاحب سے ایس ڈی ایم صاحب سے یا تاجدار صاحب سے ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے بھی اور ایل جی ایڈمنسٹریشن سے بھی یہ اپیل ہے کہ یہ مسئلہ جو ہے جلد سے جلد دیکھا جائے تاکہ اس مسئلے کا ازالہ ہو سکے۔ تھینک یو۔